خبر شامل کرتے ہیں ڈاریانوالہ سے۔ نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق ڈاریانوالہ کے پہلے کنفرم کرونا مریض حامد ولد بہادر خان جویا کی پوری فیملی کو قرنطینہ سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز حامد کی کرونا رپورٹ پازیٹیو آنے پر اسے ڈی ایچ کیو بہاول نگر منتقل کر دیا گیا تھا، جبکہ آج اس کے خاندان کے پانچ افراد کو بھی دانش اسکول چشتیاں میں قائم قرنطینہ سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس کی بھاری نفری کی موجودگی میں ریسکیو 1122 کی 2 ایمبولینسز کے ذریعے تمام افراد کو منتقل کیا گیا، جبکہ اہلیان علاقہ نے سٹی پریس کلب ڈاریانوالہ سے بات کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ چک نمبر 170 مراد کو قرنطینہ ڈکلیئر کرتے ہوئے مکمل طور پر بند کیا جائے اور مزید مشتبہ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے جائیں۔